अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। अगर आपने अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक सब्सक्राइब करें ताकि आप मेरी वीडियोस बर वक्त देख सकें और इस चैनल की हौसला अफजाई कर सकें। नाज़रीन, ईरान पर इसराइल और अमेरिका के हमले की खबरें बाज़गश्त। क्या इसराइल और अमेरिका मिलकर ईरान पर हमला करेंगे? क्या सिर्फ इसराइल ईरान पर हमला करेगा? क्या इस बार ईरान पर हमला करने में अमेरिका और पूरा नेटो साथ शामिल होगा या यूरोप इस लड़ाई से बाहर रहेगा? ये बहुत से सवालात हैं जो देखने वाले हैं। एक माहौल बना हुआ है कि ईरान पर हमले के लिए पूरी तैयारियां हो गई हैं। बगदाद से, इराक से अमरीकियों को निकालने के लिए 4 जहाज पहुंच गए हैं। अमरीकी फौजी अड्डों से सिविलियंस को निकाला जा रहा है और वहां सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए जा रहे हैं। तो एक माहौल है हमलों का। ईरान के अंदर भी उन्होंने मिसाइल अपलोड कर दिए हैं, मिसाइल्स की मूवमेंट देखने में आ रही है। तो एक हर बंदा ये सवाल कर रहा है कि क्या ईरान पर हमला होगा और क्या आज रात हमला हो जाएगा, जुम्मे को होगा, हफ्ते को होगा, इतवार को होगा, कब होगा? हमारे जराये के मुताबिक इतवार को जो ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात हैं मस्कत में, वो अभी तक कैंसिल नहीं हुए। इसका मतलब है कि अमेरिका अभी इतवार को ईरान के साथ टेबल पे बैठेगा एटमी मुआहदों के लिए। अगर तो इतलात यही है कि ये सारा जो जंग का माहौल बनाया जा रहा है इस वक्त, वो इतवार के मुज़ाकरात की पेशबंदी है कि ईरान को ये वाज़ेह किया जा रहा है कि अगर आप इतवार को अमेरिका की शराइत नहीं मानते, वो ये जो ट्रम्प फार्मूला है ना कि इतना दबाव डालो कि वो आपके साथ टेबल पे आपकी बात मान ले, इस वक्त ईरान पर दबाव डालने की बात की जा रही है। जवाब में ईरान अपने मिसाइल निकाल कर जो है वो खड़े कर रहा है, वो जवाबी दबाव डाल रहा है कि मैं अमरीकी अड्डों पर हमले करूंगा। ये काउंटर नैरेटिव है अमेरिका के ऊपर कि नहीं फिर मैं आप पर हमला करूंगा, लड़ाई ऐसे नहीं होगी। मेरे ख्याल में दोनों एक दूसरे को अपने नर्व्स दिखा रहे हैं, अपने मसल्स दिखा रहे हैं, लेकिन इतवार को टेबल पर बैठेंगे। अब इतवार को टेबल पर क्या होगा ये एक अलग सवाल है। क्या ईरान वो शर्तें मान जाएगा जो अमेरिका कह रहे थे? देखें शर्तें क्या हैं। शर्तें ये नहीं है कि ईरान एटम बम ना बनाए। वो तो वैसे खामनाई साहब फतवा दे चुके हैं कि हम एटम बम नहीं बनाएंगे, एटम बम जो है बनाना हराम है। तो जब खामनाई का फतवा मौजूद है तो फिर बम कैसे बना सकते हैं? नहीं, लड़ाई यूरेनियम की अफजूदगी पर है और दुनिया ये कह रही है कि अमेरिका ये कह रहा है कि ईरान ने जितना यूरेनियम अफजूदा किया है, बम बनाया है या नहीं बनाया, वो सारा यूरेनियम वो दुनिया को दे दे। अपने पास कोई यूरेनियम अफजूदगी की ना फैसिलिटी रखे ना सलाहियत रखे। ईरान ये कहता है कि हमने जो यूरेनियम अफजूदा किया है वो सिविल के लिए इस्तेमाल करने के लिए किया है, हमने अस्करी मामलात के लिए नहीं किया, लिहाजा हम वो नहीं देंगे। अब यहाँ एक इम्पॉर्टेंट बात है, ये सिर्फ अमेरिका नहीं कह रहा, रूस ने भी यही तजवीज़ दी है कि अगर ईरान वो सारा यूरेनियम ईरान से बाहर ले जाने पर आमादा हो जाए तो हम उस पर ईरान की मदद कर सकते हैं। अब रूस का मतलब है कि अगर ईरान अमेरिका को देने के लिए तैयार नहीं तो हमें दे दे। लेकिन टेक्निकल बात यह है कि ईरान से वो सारी सलाहियत वापस ले ली जाए। दुनिया की जो एटमी अदम फैलाव की एजेंसी है IAEA, उसके 35 ममालिक उसके मेंबर हैं। वहाँ करारदाद ईरान के खिलाफ पास हुई है और पहली बार ईरान को जौहरी अदम फैलाव की जिम्मेदारियों की खिलाफ वर्जी का मुर्तकब करार दिया गया। इससे पहले IAEA का ना एक सॉफ्ट कॉर्नर ईरान के लिए हमें नजर आता था। अमेरिका इसराइल का अपना स्थान था, IAEA उनकी इंस्पेक्शन भी करता था, सब कुछ करता था, IAEA से वो ताउन भी करते थे। लेकिन अब वह करारदाद जो है ईरान के खिलाफ पास हो गई है और उस करारदाद में ये कहा गया है कि ईरान जो है बम बनाने जा रहा है, एटमी अदम फैलाव की खिलाफवर्जी कर रहा है। यहाँ ये बात भी ठीक है कि जब इराक के खिलाफ वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन का मामला था तब भी ऐसी ही करारदाद पास कराई गई थी और हमले का जवाब बनाया गया था। आज भी IAEA की करारदाद को हमले का जवाब के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है कि चूंकि वहां से करारदाद आ गई है लिहाजा अब हमले का जवाब है। ईरान ने के पास 2 एटमी रिएक्टर है, अब उसने एक और नया एटमी रिएक्टर कायम करने का ऐलान किया है और उसके लिए तहरीरी तौर पे IAEA को आगाह कर। लोग बहुत कहते हैं कि जी उसके पास 8 रिएक्टर हैं, 8 एटमी रिएक्टर हैं, 2 फैसिलिटीज हैं, तीसरी के बार बनाने के लिए उसने आगाह किया है। बहरहाल ईरान और मगरिब के दरमियान जो एटमी अदम फैलाव और एटमी प्रोग्राम के हवाले से कशीदगी है वो आज की नहीं कई दहाइयों पर है। एक मुआहदा पहले ईरान अमेरिका का हुआ भी था जो फिर टूट गया था।
لیکن یورپ نے وہ معاہدہ قائم رکھا تھا، لیکن جو امریکہ نے پابندیاں نہیں اٹھائی تھیں۔ اگر ایران اپنا سارا یورینیم دے دیتا ہے، سب کچھ دے دیتا ہے، فیسلٹی دے دیتا ہے، تو کیا ایران کا حال یوکرین والا ہوگا؟ کیونکہ دیکھیں نا، ایک وقت میں یوکرین کے پاس بھی تو بم موجود تھا، پھر دنیا ساری نے مل ملا کے اس سے بم لے لیا۔ آج اس کا حال دیکھیں۔ ایران بھی یہ سوچتا ہے کہ اگر میں سب کچھ دے دوں اور میرے پاس کچھ بھی نہ رہے تو بعد میں میرا حال بھی یوکرین والا نہ ہو جائے، اور مجھے کٹ تو پڑنی ہی پڑنی ہے، مجھے اسرائیل نے چھوڑنا نہیں ہے۔ یہ بم نے مجھے بچایا ہوا ہے، اگر یہ بم بھی نہ ہو تو میں کیسے بچ سکتا ہوں؟ لہٰذا ایک رائے یہ ہے کہ اگر وہ دے دے تو اس کے بعد پابندیاں ختم ہو جائیں، اس کا تیل دنیا کیا خوشحالی آئے گی ایران میں۔ کوئی بم کھا تو نہیں لینا ایران میں، جو غربت ہے، جو مسائل ہیں، وہ سارے ختم ہو جائیں گے اگر وہ بم نہ بنانے کا اعلان کریں۔ تو دونوں طرف کے دلائل اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن میں ابھی یہ سمجھتا ہوں کہ اتوار تک ایران پر حملے کا کوئی چانس ابھی نہیں ہے۔ ابھی مذاکرات ہوں گے۔ یہ درست ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2 ماہ پہلے کہا تھا کہ ایران کے پاس 2 مہینے ہیں، وہ 2 مہینے بدھ کو ختم ہو گئے تھے۔ ان 2 مہینے کے خاتمے کے بعد اب جو ہے جنگ کے بادل منڈلانے شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ ٹرمپ کی ڈیڈ لائن بھی ختم ہو گئی ہے۔ پورے خطے سے امریکی فوجی اڈوں سے سویلین اہلکاروں کو نکال لیا گیا ہے۔ اس اقدام کو اسرائیلی حملے کے ممکنہ ایرانی رد عمل کے خلاف احتیاط کے طور پہ دیکھتے ہیں، کیونکہ ایران نے کہا ہے کہ وہ امریکی اڈوں کو نشانہ بنائے گا نا، تو انہوں نے اپنے امریکی اڈے سیو کرنے کی کوشش کی ہے۔ امریکی حکام نے NBC اور CBS کو بتایا ہے کہ اسرائیل کارروائی کی طرف بڑھ رہا ہے۔ مئی میں اسرائیل نے ایک ایسی فضائی مشقیں کی تھیں جس میں ایران کے ایٹمی ری ایکٹرز کو اور ان کی ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنانے کی فضائی مشقیں کی گئی تھیں۔ یہ مئی میں کی تھیں۔ کیا وہ جون کی تیاری تھی کہ جب معاہدہ نہیں ہوگا تو اس کے بعد ان کے ایٹمی ری ایکٹرز کو نشانہ بنا کر دنیا یہ کہے گی کہ ہم نے ان کی ایٹمی صلاحیت ہی ختم کر دی ہے، یا نہیں کہہ سکے گی؟ کیا ایران نے اپنے ایٹمی ری ایکٹر اتنے محفوظ بنائے ہوئے ہیں کہ اسرائیل کی فضائی مشقوں سے بچ سکیں یا نہ بچ سکیں؟ اور اس نتیجے میں ایران کا کتنا نقصان ہو جائے گا؟ جواب میں ایران کتنے میزائل چلا سکے گا؟ یہ بھی اپنی جگہ ایک سوال ہے۔ ایران نے آج IAEA کو یورینیم کے آلودگی کے نئے سینٹر کے بارے میں جو بتایا ہے، اس کو بھی ویسے وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑا کرٹیکلی دیکھا جا رہا ہے کہ پہلے سینٹر سے لڑائی ہو رہی ہے، آپ نے ایک نئے بنا دیا ہے۔ ایک سینئر ایرانی اہلکار نے جمعرات کو رائٹرز کو یہ بتایا کہ خطے کے ایک دوست ملک نے تہران کو اسرائیل کی کارروائی امکان کے بارے میں خبردار کیا ہے۔ یہ دوست ملک کون ہو سکتا ہے؟ ایران کا کون سا ایسا دوست ہے جو اس کو یہ بتائے گا کہ اسرائیل اس کے اوپر حملہ کر سکتا ہے؟ کیا ترکی بتا سکتا ہے یا روس نے بتایا ہے؟ خطے کا دوست ملک کون ہے؟ کیونکہ ایران کے دوستوں کی تعداد بھی ذرا کم ہے، عرب ممالک سے اس کی اتنی دوستی نہیں ہے۔ کس نے اس کو یہ خبردار کیا ہے کہ اس پر حملہ؟ میرے خیال میں یہ ایران پر دباؤ ڈالنے کی بات ہے۔ عمان میں مذاکرات ہو رہے ہیں، مسقط میں مذاکرات ہو رہے ہیں۔ کیا جہاں مذاکرات ہو رہے ہیں، سالسوں نے یہ کہا ہے، عمان نے یہ کہا ہے کہ حملہ ہونے جا رہا ہے، اپنی خیر کر لو، یہاں اتوار نو مان جاؤ، یہاں چھٹی ہے تاڑے تو حملہ ہو جانا ہے۔ تو ایک قسم کی یہ جو صف بندی ہے نا، یہ اتوار کے مذاکرات کے لیے۔ اگر اتوار کے مذاکرات ملتوی ہو گئے، پھر پیر کو حملہ ہم دیکھ سکتے ہیں، اتوار کی رات حملہ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر اتوار کو مذاکرات کی میز پر کچھ طے ہو گیا تو پھر ٹرمپ فتح کا اعلان کریں گے کہ دیکھیں ہم نے ایران سے ساری ایٹمی صلاحیت واپس لے لی۔ اور اگر مذاکرات ناکام ہو جاتے ہیں، پھر بھی میں کہہ سکتا ہوں اتوار کے بعد حملہ ہوگا، کیونکہ اگر مذاکرات اتوار تک دنیا دیکھے گی، اتوار تک امریکہ بھی دیکھے گا، اتوار تک اسرائیل بھی دیکھے گا، ان مذاکرات کو اتوار تک موقع ضرور دیا جائے گا۔ جو بھی کرنا ہوگا ان مذاکرات کے بعد ہوگا۔ مذاکرات کی کامیابی ہے، ناکامی ہے، یا ملتوی ہے، یا کوئی بائیکاٹ کرتا ہے، ساری لڑائی ہونی ہے نہیں ہونی ہے، یہ سب ان مذاکرات، اتوار والے مذاکرات کے بعد سب کچھ طے ہوگا۔ اتوار تک ابھی تک مجھے حملہ نظر نہیں آ رہا کہ اتوار سے پہلے، کیونکہ اگر آپ اتوار سے پہلے حملہ کریں گے تو پھر تو آپ مذاکرات کو ناکام کرنے کا اور مذاکرات کو موقع نہ دینے کی بات کر رہے ہیں نا، تو زیادہ امکان یہی ہے کہ اتوار والے مذاکرات کو موقع دیا جائے گا۔ جو IAEA کے خدشات ہیں، اس نے تنازع کو بڑھایا ہے۔ اس موقع پر IAEA نے جس قسم کی رپورٹس اور قراردادیں پاس کی ہیں، اس نے خدشات کو بڑھایا اور عالمی توانائی کی منڈیوں میں بھی خلل ڈال سکتا ہے۔ بین الاقوامی شپنگ لین کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ اسرائیلی حکام پہلے ہی خبردار کر چکے ہیں کہ صرف سفارتی کوششوں سے ایران کے جوہری عزائم کو نہیں روکا جا سکتا، اور یہ وقت ختم ہو رہا ہے۔ ان کا مطلب ہے کہ یہ گل بات نال نہیں مک رہا تو سن دسو اسی حملہ کریے۔ اب جواب میں ایران نے اس سے پہلے اسرائیل پہ جو میزائل مارے تھے وہ کتنے گرے تھے، اور وہ جو ڈوم ہے اسرائیل کا وہ کتنا طاقتور ہے،
اور کتنے میزائل دوبارہ ایران مار سکتا ہے؟ کیا ایران اسرائیل پر میزائل مار کے غصہ نکالے گا یا واقعی امریکی اڈوں کی طرف جائے گا تو پھر امریکہ اس کے اوپر اپنے سیلف طیاروں سے اور سب سے بمباری کرے گا؟ تو کیا ایران کی حالت وہی ہو جائے گی جو شام کی ہوئی، لبنان کی ہوئی، لیبیا کی ہوئی، غزہ کی ہوئی، یا ایران بچ جائے گا اس ٹریپ میں سے؟ لوگ کہہ رہے ہیں ایران کسی بھی صورت نہیں بچ سکے گا۔ اگر اس نے اپنی ایٹمی توانائی دے بھی دی تو اس کے بعد بھی خامنائی رجیم کو رہنے نہیں دیا جائے گا، اور نہ دی تب بھی خامنائی رجیم کو رہنے نہیں دیا جائے گا۔ اگر بم لے کر وہ ان کو ہٹائیں گے یا بم رکھ کر ہٹائیں گے یہ ایک الگ فیصلہ ہے، لیکن فی الحال ایسا لگ رہا ہے کہ خامنائی رجیم کے دن گنے جا چکے ہیں۔ خامنائی کے لیے اس ٹریپ میں سے نکلنا مشکل ہے۔ خامنائی نے پچھلے دنوں امریکہ کے خلاف بڑے سخت بیانات دیے، لیکن ان سخت بیانات کے بعد بھی وہ اتوار کو اگر امریکہ کے ساتھ میز پہ بیٹھ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ دباؤ میں ہیں، دباؤ محسوس کر رہے ہیں، مذاکرات کو مسترد نہیں کر رہے ہیں۔ لہذا ہم سب کو اتوار تک کا انتظار کرنا ہے۔